आज़ाद डिजिटल के साथ मुल्तान से मैं हूं सुहेब इकबाल। मौसम सर्द होते ही मुल्तान की सौगात सोन हलवा की मांग बढ़ जाती है। ये मुल्तान का सोन हलवा कैसे बनता है, कितनी देर में बनता है, इसमें कौन कौन से अज़ाए तरकीबी शामिल किए जाते हैं जो इसको ख़ास बनाते हैं। इसके साथ असली और नकली सोन हलवे में क्या फ़र्क होता है, ये सोन हलवा कहाँ कहाँ जाता है, ये इस सोन हलवे का कैसे आर्डर कर सकते हैं, तमाम तफसील जो है वो आज हम आपको बताएंगे। आइए मुल्तान के सोन हलवे के बारे में आपको बताते हैं। मुल्तान का सोन हलवा कैसे बनता है, इसमें क्या क्या डलता है, इसकी तैयारी किन मराहिल से गुज़रती है जो इसे तमाम हलवों से मुनफरिद बनाती है। इसको सोने का हलवा जो है वो बना देती है। कारीगर हमारे साथ मौजूद हैं। जी बताइएगा, सोन हलवा कैसे बनता है? जी अस्सलाम वालेकुम। इसको बनाने के लिए हमें सबसे पहले मैदा चाहिए होता है। मैदे के बाद 200 ग्राम अंगूरी होती है, सब्ज़ आटा कहते हैं उसे। उसके बाद इसमें हम 20 किलो दूध डाल के इसको पकाते हैं, दाना बनता है। दाने पे तकरीबन 5 घंटे लग जाते हैं। उसके बाद दाना तैयार होता है। दाने में फिर हम डालते हैं चीनी। हर चीज़ खालिस होती है। चीनी डाल के उसको थोड़ा गाढ़ा करके फिर हम 2 किलो देसी घी डालते हैं। देसी घी डाल के उसे भोनी लगाते हैं, जिसकी वजह से भोनी लगती है उसकी वजह से ये ख़राब भी नहीं होता और इसलिए इसका मियार भी होता है। अच्छी चीज़, खालिस चीज़ बनती है यहाँ। इसमें कोई मिलावट नहीं होती किसी किस्म की। माशाल्लाह पूरी दुनिया में मशहूर है। अमेरिका तक हमारा हलवा जाता है। अच्छा, आपने बताया ये तो बड़ा लंबा प्रोसेस लग रहा है कि पहले दूध को गाढ़ा करें, फिर उसके अंदर देसी घी डालें, बाकी अज्जा डालें। तो इसके अलावा ड्राई फ्रूट कौन कौन से डलते हैं? ड्राई फ्रूट काजू भी लगता है इसमें, अखरोट होता है, पिस्ता होता है और नेजे वगैरह सब हर किस्म के ड्राई फ्रूट जो हैं महंगे महंगे खालिस वही लगते हैं। अंदर भी अखरोट, बादाम, पिस्ता ये हलवे के अंदर भी डालते हैं। देसी घी में रोस्ट करके डालते हैं वो। जी, आपने सुना इनका यही कहना है कि जो मुल्तान का सोन हलवा है वो बड़ी मेहनत से बनता है। इसके ज़ाय तरकीबी इन्होंने हमें बताया। इनका ये कहना है कि पहले दूध को जो है अच्छी तरह गाढ़ा किया जाता है, इसमें चीनी डाली जाती है, मैदा डाला जाता है, मुख्तलिफ़ किस्म के जो ड्राई फ्रूट हैं, बादाम, पिस्ता, अखरोट वो डाले जाते हैं जो इसको मज़ीद लजीज़ बनाते हैं। ये गर्म होता है और सर्दियों की ये ख़ास सौगात होता है। जैसे आपने इस प्रोसेस का बताया, तो इसमें तकरीबन कितना एक वक्त जो है वो लग जाता है? इसमें तकरीबन 7 घंटे लग जाते हैं एक कढ़ाई तैयार करने में। 7 घंटे में ये हलवा तैयार हो जाता है। इतना ही वक्त लगता है। जी, आपने सुना इनका ये कहना है कि ये अज़ाए तरकीबी डलते हैं और ये देखें कि जो सोन हलवे आप तक पहुंचता है उसमें जो मेहनत है, खाना कोई भी बनाए वो आधे पौने घंटे में पक जाता है, लेकिन मुल्तान का जो सोन हलवा है उसको पकने में 7 घंटे लगते हैं। और ये 7 घंटे मुसलसल जो कारीगर है वो खड़े रहते हैं आग के पास और उस देशके के पास और उसको तैयार करते रहते हैं, क्योंकि ये हलवा ना सिर्फ मुल्तान बल्कि पूरी दुनिया में जाता है। जैसे इन्होंने बताया, अमेरिका, कनाडा, यूके, खलीजी ममालिक और तमाम ममालिक में जाता है और इसको बड़ा पसंद किया जाता है। अच्छा, एक सवाल लोगों का आम होता है कि देखें, एक तो आपका जैसे आपने बताया कि नंबर 1 सोन हलवा है। अच्छा, आम आदमी के लिए सोन हलवे की क्या पहचान है कि असली सोन हलवा कौन सा है और नकली सोन हलवा कौन सा है? इसके बारे में ये तो ज़्यादा नहीं कह सकते, लेकिन जो लारी अड्डे स्टेशन यहाँ वहाँ मिलता है वहाँ सही नहीं मिलता। ये जो हलवे वाली मार्केट है कदीराबाद, इसमें खालिस यहाँ खालिस सोन हलवा मिलता है। इसमें कोई किसी किस्म की मिलावट नहीं होती। यहाँ 1 नंबर ही हलवा मिलता है, 1 नंबर चीज़ें, देसी घी, दूध वगैरह किसी किस्म की कोई मिलावट नहीं होती, 1 नंबर होता है। अच्छा, ये अच्छा पता, अगर मेरे सामने 2 हलवे आ जाएं, एक असली और नकली है, उसमें आप तो बनाते हैं, तो आप तो बनाते हैं, असली बनाते हैं, उसमें टेस्ट में फ़र्क होता है, रंग में फ़र्क होता है, कैसे एक आम आदमी जो है उसका फ़र्क कर सकता है? हाँ, एक तो फ़र्क होता है नरम और सख्त में, दूसरा कलर का फ़र्क होता है। जो 2 नंबर होता है वो थोड़ा ब्लैक कलर होता है। ये हमारा इस तरह का कलर होगा जैसे सोने का कलर होता है, इसलिए इसे सोन हलवा कहते हैं। सोने के कलर की तरह बिल्कुल होगा और थोड़ा नरम भी होगा बिल्कुल। उसके खाने से भी आपको पता चल जाएगा
اس کے اوپر چمک ہوگی, اس کا دانہ نکلا ہوا ہوگا, علیحدہ علیحدہ بھی نظر آئے گا آپ کو. شاپر کے اوپر سے دیکھیں گے دانہ نکلا ہوا اس کا ہوگا اوپر. یہ بالکل چمک اور شائننگ کے ساتھ ہوگا, آپ کو شاپر میں سے ہی پتہ چل جائے گا بھی صحیح ہے. اچھا دیکھیں, انہوں نے بڑا اہم گر جو ہے وہ بتایا ہے کہ اصلی سون حلوہ کیسے ہوتا ہے اور جو نکلی ہے وہ کیسے ہوتا ہے. انہوں نے جو فرق بتایا ہے وہ یہ ہے کہ دونوں میں جو اصلی سون حلوہ ہوگا, سب سے پہلے تو اس کا رنگ جو ہے وہ سونے کی طرح ہوگا, جبکہ جو نکلی ہوگا وہ ہلکا ہلکا کالا ہوگا. اور دوسرا انہوں نے بتایا کہ جو اصلی سون حلوہ ہوگا وہ کھانے میں نرم ہوگا, جبکہ جو دوسرا ہے وہ سخت ہوگا. اس کے علاوہ جیسے ہی آپ ٹیسٹ کریں گے تو ٹیسٹ میں بھی آپ کو پتہ چل جائے گا کہ یہ اصلی ہے یا نکلی ہے. اچھا کیا کہیں گے کہ سون حلوہ جو ہے یہ سردیوں کی خاص سوغات ہے, تو آپ کا سون حلوہ کہاں کہاں جاتا ہے؟ پاکستان میں جاتا ہے, باہر جاتا ہے, اس کا کیا پروسیس ہے؟ ہاں سردیوں میں یہ زیادہ چلتا ہے. سردیوں میں ہمارے کینیڈا امریکہ کے آرڈر ہوتے ہیں, وہاں بھی جاتا ہے, پاکستان کے ہر کونے میں جاتا ہے. آن لائن بھی ہوتا ہے ہمارے پاس. یہ ماشاءاللہ ہم آرڈر بناتے رہتے ہیں, ڈیلی کا جاتا ہے ہمارا اچھا پاکستان کے اندر. اچھا مطلب اگر کسی نے لینا ہے تو اس کو اب ملتان آنے کی ضرورت نہیں ہے, وہ آن لائن آرڈر کرے اور آپ کا سون حلوہ جو ہے وہاں پہنچ سکتا ہے. ہاں آرام سے آن لائن آرڈر کریں, ہمارا حلوہ جہاں بھی ہوں گے وہیں پہنچ جائے گا. جی دیکھیں, جیسے ٹیکنالوجی میں جدت آ گئی ہے, تو پہلے تو کوئی آتا تھا جاتا تھا ریلوے اسٹیشن کے ذریعے, بس کے ذریعے, جہاز کے ذریعے جو ہے وہ ملتان کا کوئی دوست جو ہے وہ سون حلوہ بھیج دیتا تھا. لیکن اب ٹیکنالوجی نے سب کچھ آسان کر دیا ہے. اب پاکستان کے دنیا کے کسی حصے میں بھی بیٹھے ہیں تو آپ ایکسیس کر سکتے ہیں یہاں, اور آن لائن آرڈر دے کر جو ہے وہ سون حلوہ لے سکتے ہیں. اچھا یہ بتائیے گا, یہ سردیوں میں زیادہ کیوں ہوتا ہے؟ ویسے تو یہ ہم دیکھتے ہیں کہ پورا سال ہی جو ہے وہ سون حلوہ جاتا رہتا ہے. اچھا یہ سردیوں کی کیا خاص بات ہے؟ یہ گرم ہوتا ہے, سردیوں کی سوغات اس لیے ہے. گرمیوں میں زیادہ نہیں کھایا جاتا, سردیوں میں بڑا شوق سے لوگ کھاتے ہیں. گرم ہوتا ہے اس لیے سردیوں میں زیادہ چلتا ہے. ساری چیزیں گرم اجزاء ہیں اس میں, پکتا بھی آگ پہ ہے, کڑھائی میں لوہے کی چیز ہے, اس لیے یہ گرم ہوتا ہے اور طاقت دیتا ہے. سردیوں میں سردی محسوس نہیں ہوتی جب آپ اسے کھاتے ہیں. جی آپ نے سنا ان کا یہ کہنا ہے کہ سون حلوہ 7 گھنٹوں میں پکتا ہے. سون اس لیے کہتا ہے کیونکہ یہ حلووں میں سونے جیسا حلوہ ہے, اور اس میں میدا ڈلتا ہے, دیگر چیزیں ڈلتی ہیں, دودھ ڈلتا ہے, دودھ کو گاڑھا کیا جاتا ہے, چینی ڈلتی ہے, ڈرائی فروٹ ڈلتے ہیں, اور یہ پورا ایک پروسیس ہوتا ہے جس کے بعد یہ تیار ہوتا ہے. ساتھ انہوں نے اصلی اور نکلی کی پہچان بھی بتائی کہ جو اصلی ہوتا ہے وہ سونے کی طرح ہوتا ہے, اس کا کلر ویسا ہوتا ہے, وہ کھانے میں نرم ہوتا ہے, اس کے دانے بنے ہوئے ہوتے ہیں, جبکہ جو نکلی ہوتا ہے اس کا رنگ کالا ہوتا ہے اور وہ کھانے میں تھوڑا سخت ہوتا ہے, اس میں جو ہے وہ چھوٹے چھوٹے دانے نہیں بنتے. دوسرا ذائقے میں بھی فرق ہوتا ہے, ایک نرم ہوتا ہے, ایک سخت ہوتا ہے. دوسرا ٹیسٹ سے بھی آپ کو پتہ چل جائے گا کہ یہ سخت ہوتا ہے. اور سب سے اہم بات کہ اگر آپ جو ملتان کا علاقہ ہے قدیر آباد, جہاں کا پوری دنیا میں حلوہ مشہور ہے, اگر وہاں آ کے آتے ہیں تو آپ کو 1 نمبر ملے گا. ویسے اگر آپ کہیں اور جگہ سے کسی راستے سے لیتے ہیں تو وہ اصلی سون حلوہ نہیں ہوگا. اور ملتان کا سون حلوہ نہ صرف ملتان بلکہ پوری دنیا میں اپنی خاص پہچان رکھتا ہے اور جاتا ہے. اور سب سے آسان انہوں نے کر دیا ہے کہ ملتان میں جو سون حلوہ بنانے والے ہیں, آپ جو ہے وہ سوشل میڈیا کے ذریعے ان تک ایکسیس حاصل کریں, اپنا آرڈر جو ہے وہ وہاں لگائیں, اور آپ کو جو ہے وہ 2 یا 3 دن کے اندر جو ہے وہ آرڈر پہنچ جائے گا, پیمنٹ ان کو پہنچ جائے گی. تو اب آپ دنیا کے کسی بھی کونے میں ہیں تو ملتان کا سون حلوہ خرید. جی ملتان کا سون حلوہ جو اسے سون حلوہ بناتا ہے, تمام حلووں کا یہ بادشاہ قرار دیا جاتا ہے, اور خاص طور پر ملتان کا سون حلوہ پوری دنیا میں اپنی پہچان رکھتا ہے. ہم نے آپ کو بتایا کہ یہ کیسے بنتا ہے. 7 گھنٹے کا یہ ایک پروسیس ہوتا ہے جس میں دودھ ڈلتا ہے, میدا ڈلتا ہے, چینی ڈلتی ہے, ڈرائی فروٹ ڈلتے ہیں, اور ایک لمبا پروسیس ہے. جب دودھ کو گاڑھا کیا جاتا ہے تو دودھ جو ہے وہ مزید مزیدار ہو جاتا ہے. اتنی جو ہے وہ محنت کی جاتی ہے. ساتھ ہم نے آپ کو اصلی اور نکلی کی پہچان بھی بتائی کہ جو اصلی سون حلوہ ہوتا ہے وہ نرم ہوتا ہے, اس کا حلوہ کا جو رنگ ہوتا ہے وہ سونے کی طرح ہوتا ہے, ٹیسٹ میں جو ہے یہ مزیدار ہوتا ہے, اس میں چھوٹے چھوٹے دانے بن رہے ہوتے ہیں. جو نکلی ہوتا ہے وہ تھوڑا کالا سا ہوتا ہے, وہ تھوڑا ہارڈ سا ہوتا ہے, اور اس میں دانے نہیں بن رہے ہوتے, اور دوسرا ذائقے میں بھی فرق ہوتا ہے. اور یہ سون حلوہ
نہ صرف ملتان پاکستان بلکہ دنیا بھر میں بھیجا جاتا ہے، اور اب تو ڈیجیٹل دور ہو گیا ہے، تو اب آن لائن بھی ملتان کا سون حلوہ آپ آرڈر کر سکتے ہیں اور گھر بیٹھ کر کھا سکتے ہیں۔